والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم المعصومين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يجاهرون قوم الذين كفروا من قبل كانت لهم الله أنا يؤفكون. صدر گرامی موجود خاتم الکرام اور سامعین مجلس، ہمارے اور شیعہ کے مابین جو بنیادی اور اصولی اختلافات ہیں ان میں سے ایک اختلاف مسئلہ امامت کا بھی ہے. شیعہ کے نزدیک ہر نبی کا ایک خلیفہ اور ایک نائب ہوتا ہے، جس کی اطاعت بھی بڑا شرم اور لازم اور ضروری ہے، جس طرح میں نبی کی اطاعت لازم اور ضروری ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نائب اور علی کا حضرت علی کرم اللہ وجہ ہیں، اور آپ کی اطاعت بھی بڑا لازم اور ضروری ہے. شیعہ کے نزدیک جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شیعہ کے اس عقیدے کے مطابق تمام امت مسلمہ قاتل ہے، جس کے اندر مستحدین، محدثین، ائمہ، فقہا، صحابہ، تابعین اور تبع تابعین شامل ہیں. چنانچہ شیعہ کا سب سے بڑا محدث کا اسماعیل اپنی سب سے بڑی کتاب شیعہ کی سب سے بڑی حدیث کی کتاب الفاظ کے لیے کرتا ہے، جب تاریخ سے روایت کرتا ہے اور ائمہ بھی منزلت رسول اللہ، کہ ہمارے دارا کے دارا امام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے درجات کے برابر ہیں. اور آگے چل کر لکھتا ہے صرف اتنا اثر کرتے ہیں کہ ان کے لیے دنیا کے بجائے کوئی جائز نہیں ہے جتنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. اور یہی قرآنی کتاب الحجہ میں لکھتا ہے کہ ہمارے نبیوں پر بھی وہی فرشتہ آیا کرتا تھا، جو ہمارے ناموں پر بھی وہی فرشتہ آیا کرتا ہے جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر. اگر ہم مرزائیوں کو صرف ایک شخص مرزا غلام احمد قادیانی کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبی ماننے پر طاقت آ سکتے ہیں تو شیعہ من کا لکھ کیا حکم ہوگا؟ اسی طرح ملید اپنی کتاب منہاج الکرامہ کے اندر لکھا ہے ایمان کا اس دنیا میں ہونا اس لیے ضروری ہے تاکہ شریعت میں پھول جا سکے اور ظالم کو ظلم کا بدلا لیا جا سکے اور اس دنیا کے اندر امن و امان قائم ہو سکے. لیکن یہ بڑی حیرت کی بات ہے کہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ آج وہ امام کا انتقال ہوتا ہے تو دلی کی کسی حکمہ کے مطابق اور اربی کی کسی حکمہ کے مطابق مدرسی کی جلائی کی جن کے مطابق اور حقیقی جن اور اخبار کے مطابق عباس کنی کے اعتاری اعمال کے مطابق اس کی مطابق سال سال کم نہ دی. اب یہاں پر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ چار سال کا بچہ کس طرح دھیرا دھیرا رہنمائی کر سکتا ہے؟ اور اسی پر ڈر نہیں جب سیا کا نیا امام دے دیتا ہے تو اپنے آپ سارا بچے کو امام بنا کر امام بنا کر دنیا میں دین دے سکتا ہے. اور اور بات لو کافی کے اندر اس کی روایت ہے کہ وہ اپنے رشتے دار کو نصیحت کرتا ہے کہ ان کے دنیاوی معاملات کا خیال تم نے رکھنا ہے. اور میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو بچہ اپنے دنیاوی معاملات کو نہیں سمجھ سکتا وہ ہمارے دینی معاملات کو کیسے حل کر سکتا ہے؟ آج جب دیش سے محبت کرنے والے حضرت علی کرم اللہ وجہ ان کی اولاد کے اندر سے صرف چند لوگوں کے علاوہ سب لوگ کافر مانتے ہیں، مگر آج دیکھا جاتا ہے تو کہا جاتا ہے کہ سید کے نام کے سلام اور فاطمہ اور روایت پیش کیا گیا ہے کہ فاطمہ تم زہرا کا نام فاطمہ اس لیے رکھا گیا کہ ان کی ساری اولاد جنم کے بعد ہے. مگر ہم بڑی عجیب بات دیکھتے ہیں کہ جب زین العابدین وفات پاتے ہیں تو وقت دن کاریہ میں بات کرتے ہیں کہ جب زین العابدین وفات پاتے ہیں تو وقت دن کاریہ میں زین العابدین کے دونوں بیٹے ہلاکت میں سب سامنے آتے ہیں. اور اس کے بعد جب ہم دیکھتے ہیں تو لوگ بہتی کے مطابق جب ابھی ثابت کی وفات کے بعد ان کا تینوں کے بارے دایا نہیں کیا، یعنی موسیٰ بن جعفر، عبداللہ بن جعفر اور محمد بن جعفر نے. اور اگر ہم یہاں پہ دیکھیں کہ یہ تینوں اور یہ آگے جانے کہا جاتا ہے کہ جب موسیٰ
इमामत तक दायरेदार खड़े हो रहे थे। अब मैं यहाँ पर पूछ रहा हूँ कि बड़े बड़े हद तीन के मुताबिक ये सब लोग कब्र हैं। अब मैं कहता हूँ नजराम दुनिया के सिरों पर सवाल करता हूँ कि लोगों तुम्हारा ये सीधा सही है, वो सीधा सही है। मैं कहता हूँ तुम्हारे दोनों सीधे झूठ है, तुम्हारा कब्र झूठ है, तुम्हारे अमानत झूठे हैं। इसके बाद मैं सीएम इमामत के मंदिर में और अपील पेश करता हूँ जिसके मुताबिक खिलाफत हमेशा बड़े बड़े बेटे की तरफ मुंतकिल होती है। चुनाचे जाकर साबित में जब अपने बेटे जब अपने बेटे इतना ईदिन जाकर को अपनी अपनी जिंदगी में इमाम बनाया है तो उसके बाद अपनी जिंदगी में अंदर नाम बनाया है तो उसके बाद मोहम्मद में इतना ईद को नाम होना चाहिए था मगर मुर्गा काबिल में नाम बनाया गया है। यहाँ से जाकर साबित में जब तहमत लगती है उनसे पूछा जाता है कि क्या अपना ये क्या मान रहा है कहने लगे गलती और इतना जुड़ा नौमानी वाले और लोग भक्ति तरफ शिया में उनकी तरफ से जवाब देते हुए लिखता है कि गलती पूछने नहीं हुई बल्कि गलती सुबह पारा से हुई है। अब यहाँ पर इनके जहर के इमामत के पूरे होती पर इतना से उनका बहुत बड़ा आलम शेख शरीफ अपनी किताब में लिखता है जिनसे हमारे इमामों की अदाब से उदास किया वो भी इसी तरह काफी मुद्दत है जैसे कि नदी के पास से जैसे कि नदी के पास से खराब करने वाला काफी मुद्दत है और जो हमारा अवाजी नाप के अंदर दर्द है। और इसके बाद मैं कहता हूँ हमारे शिया में मैदान अकीदी और पुरानी तरह का अकीदी और बुनियादी अंदरा चाहते हैं और उस वक्त तक उनसे मुखालफत नहीं हो सकती जब तक वे कुरान और हदीस पर जा रहे हैं। लोग हम चाहते हैं कि सीधा इमाम लिहाज और इमाम लिहाज अकीदे को छोड़कर कुरान और सुन्नत की तरफ रुजू करें और मिलकर एक कंट्रोल के मामले पर रोना उन जाना।